السلام علیکم دوستو، کیسے؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ 2021 کا پاکستان بمقابلہ ویسٹ انڈیز پہلا وارم اپ میچ کھیلا جا چکا ہے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم پہلا میچ جیت چکی ہے۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کو تمام تر رپورٹ بتانے والے ہیں۔ دوستو، ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ 2021 میں پاکستان کرکٹ ٹیم نے پہلے وارم اپ میچ میں شاندار بیٹنگ کی اور شاندار بولنگ کا مظاہرہ کر کے پاکستان ٹیم پہلا میچ جیت چکی ہے۔ تمام تر رپورٹ اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو بتانے والا ہوں۔ دوستو، پاکستان ٹیم کے سچے اور پکے فینز ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا کر آل پر لازمی کلک کر دینا ہے۔ تو دوستو، بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب اور آپ دوستوں کو بتاتے ہیں اس حوالے سے مکمل تفصیل۔ دوستو، پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے شاندار کپتانی کی ہے اور پاکستان ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے شاندار بیٹنگ بھی کی ہے اور فخر زمان نے بھی شاندار بیٹنگ کی ہے۔ پاکستان ٹیم کی شاندار بیٹنگ کی وجہ سے اور بولنگ کی وجہ سے پاکستان ٹیم پہلا وارم اپ میچ ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ 2021 کا جیت چکی ہے۔ پاکستان کا نام سر فخر سے بلند کیا ہے پاکستان کرکٹ ٹیم نے، اور پاکستان فینز کے لیے سب سے بڑی خوشخبری تھی۔